वेलकम बैक। बुलेटिन के आगाज में बात करेंगे साबिक अपोजिशन लीडर राजा रियाज बाज़ाब्ता नून लीग में शामिल हो गए। लंदन में नून लीग के कायद से मुलाकात की और नवाज शरीफ को अपना कायद मान लिया। साबिक वजीर आजम शहबाज शरीफ कहते हैं राजा रियाज को खुशामदीद कहा है। नवाज शरीफ 21 अक्टूबर को वतन वापस जा रहे हैं। आजम नजीर ताड़र ने बताया नवाज शरीफ हंसते चेहरे के साथ अदालत में पेश होंगे। आज राय साहब को मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने, मैंने और पार्टी ने मुस्लिम लीग नून में खुशामदीद कहा है। मियां नवाज शरीफ साहब 21 अक्टूबर को पाकिस्तान तशरीफ ला रहे हैं। मियां नवाज शरीफ ने नए कानून का उनके वकला ने सहारा नहीं लिया था। डॉलर जो है वो रुपए के मुकाबले में 15, 20, 25 रुपए नीचे आया है। अगर ये ना आया होता तो तेल की, पेट्रोल की कीमतों में और इजाफा आप देखते। मैं मियां नवाज शरीफ साहब, मियां शहबाज शरीफ साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मेरे पे एतमाद किया है। मियां नवाज शरीफ साहब के इस्तकबाल के लिए जिस तरह पूरा पाकिस्तान इस वक्त मुतरक है, मैं भी अपना इसमें आज के बाद मैं इसका हिस्सा हूँ। कायदे मोहतरम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब बाल्टी या टोप पहन के अदालतों में पेश नहीं होंगे। वो हंसते चेहरे के साथ जाएंगे और इंशाल्लाह सुरखरू होंगे। भुट्टो जिंदा नहीं, भुट्टो मर गया। हनीफ अब्बासी ने पीपल्स पार्टी के दिल पर तीर चला दिया। नून लीगी रहनुमा का कहना था कि अल्लाह के फजल से पीपल्स पार्टी की कारकर्दगी हमेशा सिफर रही है। भुट्टो जिंदा है के नारे के अलावा उन्होंने कुछ किया ही नहीं। उनको बताना चाहता हूँ भुट्टो जिंदा नहीं है, भुट्टो मर गया है। नून लीग ने कभी नहीं कहा कि पीपल्स पार्टी के साथ इलेक्शन लड़ेगी। हमने कभी ये नहीं कहा था कि हम पीपल्स पार्टी के साथ इलेक्शन लड़ेंगे, हम किसी के साथ इत्तेहाद करेंगे। ना ये जो इत्तेहादी है ये इलेक्शन का इत्तेहाद है, इंतखाबी इत्तेहाद है, नहीं। उस वक्त से लेके आज तक हम कहते हैं पीपल्स पार्टी ने अपनी सियासत करनी है और उनकी कारकर्दगी अल्लाह ताला के फजल व करम से हमेशा 0/0 ही रही है। यानी अभी वो उठा के स्वाय ये कि भुट्टो जिंदा के नारे के अलावा कभी वो ये नहीं बता सकेंगे कि हमने जनाब इस मुल्क के लिए मोटरवेज दी, हमने इस मुल्क की इलेक्ट्रिसिटी जो है वो उसको पूरा किया, हमने इस मुल्क से बेरोजगारी का खात्मा किया, हमने दहशतगर्दी। वो एक ही बनेंगे भुट्टो जिंदा है। अभी भुट्टो जिंदा नहीं है, खुदा के लिए भुट्टो मर चुका है। जुल्फिकार अली भुट्टो हमारी रेड लाइन है। हनीफ अब्बासी की मुतनाज़ी गुफ्तगू पर शाजिया मरी बरहम। लीगी रहनुमा ने कहा हनीफ अब्बासी ने इंतहाई घटिया गुफ्तगू की। भुट्टो के खून के निशान अभी अपनी जमात में देखें। नून लीग को हनीफ अब्बासी जैसे लोगों को लगाम देनी चाहिए। बैसाखी ना मिले तो उनको औकात पता चल जाएगी। अब्बासी के इस बयान की सख्त मजम्मत करती हूँ। बदतमीजी की है शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो के हवाले से। इस तरह की घटिया गुफ्तगू करें, हम ये बर्दाश्त नहीं करेंगे। ये हमारी रेड लाइन है। अगर ये किसी फैसले के नतीजे में बकवास की जा रही है तो हम इसका जवाब देंगे। भुट्टो जिंदा का नारा लगाते हैं तो उस फलसफे की बात करते हैं जो आज भी जिंदा है और ताहयात जिंदा रहेगा। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो की शहादत है, उसके खून के निशान आज भी जाकर हनीफ अब्बासी अपनी जमात में ढूंढे, इनको नजर आ जाएंगे। इन्होंने क्या किया जमहूरियत के लिए? मुआहदे करके मुल्क छोड़ के चले गए। इनके खिलाफ अदलिया फैसले देती है तो वहां जाके हमला कर देते। पीपल्स पार्टी पूरे पाकिस्तान में अपनी हुकूमत बनाएगी और यही खतरा है उन जमातों को जो हमेशा सहारों की बुनियाद पर आती है। बैसाखियां इनकी निकल जाए तो इनको लग पता जाएगा कि इनकी औकात क्या है। पीपी रहनुमा फैसल करीम कुंडी और नदीम अफजल चंद भी नून लीग पर बरस पड़े। नदीम अफजल चंद ने कहा कोई वोट को इज्जत दो से भागा तो हमारा क्या कसूर, हमने नून लीग से इत्तेहाद किया, जिया की बाकियात से नहीं। नून लीग का गढ़ अब इनके लिए गढ़ा बन गया है। फैसल करीम कुंडी ने कहा इत्तेहादी रहने वाले हालात खराब कर रहे हैं। सियासी जमातों का इदारों के पीछे छुपना ठीक नहीं। कुछ चीजें हमारी इत्तेहादी जमातों की तरफ से भी आ रही हैं। माजी करीब में हमारा इत्तेहाद खत्म हो और इतनी जल्दी उनको नहीं करनी चाहिए। हालात खराब करने में बात निकलेगी तो बहुत दूर तक जाएगी। इलेक्शन कमीशन इलेक्शन की तारीख देने में क्यों कतरा रही? 90 दिन में भी इलेक्शन नहीं करा रहे, आप 30 नवंबर तक भी नहीं करा रहे। अब अगर कोई अपने वोट को इज्जत दो के नजरिए से भागा है तो इसमें हमारा क्या कसूर? जरदारी साहब को टाइम दिया है कि जिनके साथ ये बातचीत हुई थी उन स्टेक होल्डर्स के साथ दोबारा बातचीत करें और इलेक्शन की तरफ जाएं। बाय बाय टाई टाई हमारे साबका वजीर ने कहा सी यू सून। आप खुशी से सिंध में आए, लेकिन आप ये तो बताएं आपने इक्तदार में रहते हुए कब बदीन का दौरा किया, कब घोटकी का दौरा किया?
ہم نے اتحاد کیا ہے مسلم لیگ نواز سے، ہم نے کبھی بھی ضیاء الحق کی باقیات سے اتحاد نہیں کیا۔ بھائی وزیر اعظم ہو تو میاں صاحب کیوں نہیں واپس آئے؟ ایک گھر میں وزارتیں ہو تو اور دوسرا بھائی ملک میں نہ آ سکے، لاکھ ان کو پتا چلے۔ گڑھ اور گڑھے میں بڑا فرق ہے، پہلے گڑھ تھا اب ان کے لیے گڑھا بنا۔ پی پی نون لیگ حملوں پر سعد رفیق بھی چپ نہ رہ سکے۔ لیگی رہنما نے کہا سابق اتحادی جماعت کے سربراہ کے کوسنے اور تانے الیکشن سٹنٹ کے سوا کچھ نہیں۔ طاقتور سیاسی اشرافیہ خرید کر ایک صوبہ کنٹرول کرنا کون سی عوامی سیاست ہے؟ سندھ میں ایم کیو ایم، جے یو آئی، نون لیگ اور دیگر مل کر اچھا الیکشن لڑ سکتے ہیں۔ یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں ہوشربا اضافہ۔ حکومت نے پیٹرول پر فی لیٹر 26 روپے 2 پیسے، ڈیزل پر 17 روپے 34 پیسے یک مشت بڑھا دیے۔ قیمتوں نے لوگوں کے 14 طبق روشن کر دیے۔ بڑھانے کے ٹائم پہ 2-3 روپے کم کر دیتے، بڑھانے کے ٹائم پہ 26 روپے بڑھا دی۔ ہم لوگ جائیں تو کہاں جائیں؟ پیٹرول ڈلوائیں یا بچوں کے گھر کا کھانا چلائیں، کیسے چلائیں؟ عوام کو ریلیف دینے والا کوئی نہیں ہے۔ سیلریز ویسی کی ویسی ہیں، پیٹرول ہر دن آگے بڑھ جاتا ہے۔ صرف گزارش یہ ہے کہ کچھ رحم کریں عوام کے اوپر۔ غریب بندے کیا کر رہے ہیں؟ حکومت کو یہ سوچنا چاہیے۔ نگران حکومت پتہ نہیں کیا کر رہی ہے۔ ہم پیٹرول ڈلوائیں یا گھر کا راشن پانی چلائیں؟ بندہ جو ہے نا یہ افورڈ تو نہیں کر سکتا۔ جو پہلے والی حکومت اس نے بھی یہ کام کیا ہے، لیکن کیا کریں، ہر کچھ نہیں سکتے۔ غریب آدمی کو ابھی مارنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ خود مار چکا ہے۔ گورنمنٹ اپنا مرضی چلا رہا ہے، جیسے دل کرتا ہے ویسے ہی کرتا ہے۔ 10 روپے کم کرتا ہے، 50 بڑھاتا ہے۔ بس عوام کا اللہ ہی حافظ ہے، یہ لوگ کیا کہاں لے کے جائیں گے ہمیں نہیں سمجھ آ رہی۔ لوگ جو ہے وہ تو بہت پریشان ہیں، کیا کرے، کہاں پر جائے، کس کو اپنی فریاد کریں؟ مزید برداشت کرنے کی تو ہمیں اور گنجائش نہیں رہی۔ یہ تو غریب کے لیے سے بم ہے۔ آئی ایم ایف نے گیس کے نرخ 45% تک بڑھانے کا مطالبہ کر دیا۔ ذرائع کا کہنا ہے آئی ایم ایف نے گیس کا ریٹ بڑھا کر 435 ارب روپے جمع کرنے کا مطالبہ کیا۔ 1 اکتوبر سے گیس کے نرخ بڑھانے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ گیس ریٹ میں اضافے کا اطلاق 1 جولائی سے ہوگا۔ نگراں حکومت چھوٹے صارفین کو ریٹ میں اضافے سے بچانے کی کوششیں کر رہی ہے۔ نگراں حکومت گیس کے 64% صارفین کو بچانے کے لیے حکمت عملی بنا رہی ہے۔ کمرشل صارفین، تندور اور ہوٹلوں کے لیے بھی گیس مہنگی ہونے کا امکان ہے۔ صنعتی صارفین، کھاد کے کارخانوں اور سٹیل انڈسٹری کے لیے بھی گیس مہنگی ہو سکتی ہے۔ پاکستان کو دھمکیاں دینے والے افغان ٹک ٹاکر نے حماقت کی حد کر دی۔ ایک ٹی وی پروگرام میں کہا بھارت مریخ پر پہنچ گیا، چاند پر ترپال ڈال دیا تو ہم عید کیسے منائیں گے۔ افغان ٹک ٹاکر جنرل مبین کا مضحکہ خیز بیان سوشل میڈیا پر مذاق کا نشانہ بن گیا۔ مریخ ته وخته سبا چې روژه راځي او په سپوږمۍ ترپال راکش کړله ته به اختر څنګه کوې؟ هندوستان مریخ ته وخته سبا چې روژه راځي او په سپوږمۍ ترپال راکش کړله ته به اختر څنګه کوې؟ ذرا نم ہو تو یہ مٹی بہت زرخیز ہے ساکی۔ پاکستان کا سبز ہلالی پرچم اب خلا میں بھی بلند ہوگا۔ پاکستان کی پرعزم بیٹی نمیرہ سلیم 5 اکتوبر کو پاکستانی جھنڈا خلا میں لہرائیں گی۔ نمیرہ کمرشل اسپیس شپ کے ذریعے خلا کا سفر کر کے پہلی پاکستانی خلاباز کا اعزاز اپنے نام کریں گی۔ دیگر وزیر اعظم نے کہا ہے مغربی اور مشرقی سرحدوں پر صورتحال تشویشناک ہے، اس کی وجہ سے الیکشن میں تاخیر نہیں ہوگی۔ وائس آف امریکہ کو انٹرویو دیتے ہوئے انوار الحق کاکڑ نے کہا الیکشن کمیشن جلد انتخابات کی تاریخ دے گا۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے معاملے میں قانون اپنا راستہ بنا رہا ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان جلد ہی دن کا تعین بھی کر دیں گے، اعلان بہت جلد ہو جائے گا۔ گرچہ مغربی محاذ پہ بھی اور مشرقی محاذ پہ بھی الارمنگ سچویشن ضرور ہے، لیکن ہم قابو پا لیں گے اور الیکٹورل پروسیس کی ایکسرسائز ہے اس کو بھی ہم مکمل کرا لیں گے۔ الزامات عمران خان کو سیاست سے باہر کرنے کا ایک راستہ ہے۔ کسی کو سیاست سے دور کرنے کا عمل نہیں، بلکہ لا آف دا لینڈ اپنی کورس لینا چاہتا ہے، اپنی راہ لینا چاہتا ہے۔ چودھری پرویز الہی ضمانت کے بعد اڈیالہ جیل سے پھر گرفتار۔ اینٹی کرپشن پنجاب نے اڈیالہ جیل سے تحویل میں لے کر لاہور اینٹی کرپشن ہیڈ کوارٹر منتقل کر دیا۔ محکمہ اینٹی کرپشن نے سابق وزیر اعلیٰ پنجاب کو لاہور ماسٹر پلان کرپشن کیس میں گرفتار کیا ہے۔ مقدمے میں مونس الہی، راسخ الہی، ڈی جی ایل ڈی اے سمیت متعدد افراد نامزد ہیں۔ چیف جسٹس امرتا بندیال سپریم کورٹ افسران اور سٹاف سے الوداعی خطاب میں
آپ دیدہ ہو گئے. کہا آپ کے ساتھ بطور سپریم کورٹ جج 9 سال اچھے گزرے. میری حالت تب ڈوبتے سورج جیسی ہے. آپ لوگوں کے پاس ابھی وقت ہے. بھرپور لگن سے کام کریں. ملک کو معاشی اور دیگر چیلنجز کا سامنا ہے. سب اکٹھے ہوں گے تو یہ بحران نہیں رہے گا. عدل و انصاف کے نئے باب کا آغاز. سپریم کورٹ آف پاکستان کے 29ویں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کل حلف اٹھائیں گے. ان کی پیشہ ورانہ زندگی پر راجہ محسن اعجاز کی یہ رپورٹ دیکھیے. سچ کی تلاش میں نکلتے ہیں. جج آئین اور قانون دائرے کے تحت چلتا ہے. قانون بنائے گئے ہیں, ان کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ سچ کیا ہے. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ 26 اکتوبر 1959 کو کوئٹہ میں پیدا ہوئے. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ تحریک پاکستان کے صف اول کے رہنما قاضی محمد عیسیٰ کے بیٹے اور پاکستان بننے سے پہلے کلات کے وزیر اعظم قاضی جلال الدین کے پوتے ہیں. سپریم کورٹ کے فیصلے کے نتیجے میں بلوچستان ہائی کورٹ کے تمام پی سی او جج فارغ ہوئے تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ براہ راست 5 اگست 2009 کو بلوچستان ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے عہدے پر فائز ہوئے. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے 5 ستمبر 2014 کو سپریم کورٹ میں بطور جج عہدے کا حلف اٹھایا. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اپنے فیصلوں کے اندر ہمیشہ ملک میں آئین و قانون کی حکمرانی پر زور دیا. بطور جج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بہت سے اہم فیصلے دیے جن میں عدلیہ سمیت کسی بھی ادارے کے لیے محترم کا لفظ استعمال نہ کرنے کی آبزرویشن دینا بھی شامل ہے. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے پبلک پارکس کے استعمال، ماحولیات، خواتین کے وراثتی حقوق، فیض آباد دھرنا کیس اور 21ویں آئینی ترمیم کیس میں سویلینز کے فوجی عدالتوں میں ٹرائل کو بھی غیر آئینی قرار دیا. عدالتی کیریئر میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اپنے حکم ناموں میں سپریم کورٹ میں بینچز کی تشکیل، چیف جسٹس کے اختیارات اور مقدمات مقرر کرنے کے طریقہ کار کے خلاف بھی لکھا. کی حکومت میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو عہدے سے ہٹانے کے لیے صدارتی ریفرنس بھی دائر کیا گیا جسے نظر ثانی میں اکثریت کی بنیاد پر کالعدم کر دیا گیا. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو ایک عرصے سے اہم مقدمات میں شامل نہ کرنے کے حوالے سے وکلاء کے تحفظات بھی سامنے آتے رہے. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پہلے جج ہیں جو جڑاں سہانے کے بعد وہاں کے مکینوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے ان کے پاس گئے. چرچز کوئی اگر حملہ کرے اس پہ مسلمانوں پہ فرض ہے کہ جہاد کا حملہ والا. یہ سب سے زیادہ فرض کس پہ؟ مسلمانوں پہ. یہ آپ کی مدد. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے پی ڈی ایم دور حکومت میں قومی اسمبلی میں ہونے والی آئین پاکستان کی گولڈن جوبلی تقریب میں بھی شرکت کی. بیٹھے ہوئے ہو سکتا ہے یہ کہیں یا ہو سکتا ہے آپ کل کہیں کہ آپ کو بلائے بھی پھر بھی ہمارے خلاف آپ نے فیصلہ کیا, تو میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں. سپریم کورٹ کے ججز میں اختلافات کے تاثر کو ختم کرنا, مقدمات کو مقرر کرنے, 184(3) کے استعمال کے طریقہ کار, زیر التوا مقدمات کے بیک لاگ کو کم کرنا اور ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال میں عدلیہ کے وقار کو بحال کرنا نئے چیف جسٹس جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے لیے بڑے چیلنجز ہوں گے. راجہ محسن اعجاز, ARY نیوز, اسلام آباد. ARY نیٹ ورک کی 23ویں سالگرہ پر تقریبات جاری ہیں. کراچی بیورو آفس میں گورنر سندھ کامران کسوری نے CEO ARY نیٹ ورک سلمان اقبال کے ساتھ کیک کاٹا. میئر کراچی مرتضی وہاب اور نگراں وزیر داخلہ سندھ بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز بھی کراچی بیورو آفس آ کر ٹیم کی خوشیوں میں شریک ہوئے. لاہور کے وزیراعلی ہاؤس نے کیک کاٹ کر ARY فیملی کو مبارکباد پیش کی. اسلام آباد میں نگراں وزیر اطلاعات مرتضی سولنگی نے ARY کی ٹیم کو مبارکباد دی اور کیک کاٹا. پشاور میں گورنر خیبر پختونخوا حاجی غلام علی نے بھی کیک کاٹا اور کہا ARY نیٹ ورک نے ہمیشہ سچ کا ساتھ دے کر منفرد مقام بنایا ہے. کوئٹہ میں بھی ARY نیٹ ورک کی 23ویں سالگرہ کا کیک کاٹا گیا. تقریب میں کمشنر کوئٹہ ڈویژن حمزہ شفقات اور سینئر صحافیوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. سلمان اقبال صاحب کو جانی بھائی کو, پوری فیملی کو اور ان کی پوری ٹیم کو 23ویں سالگرہ مبارک ہو. ARY نے پورے پاکستان میں اور پاکستان سے باہر پاکستان کی شناخت اور عزت میں اضافہ کیا ہے اپنی صحیح صحافت اور رپورٹنگ سے. ARY کی 23ویں سالگرہ پر یہاں آ کر بہت خوشی ہوئی. میری خواہش یہ ہے کہ ARY اس سفر پر آگے چلے. جو ورکرز ہیں ARY کے وہ خوش ہوتے ہیں. اقبال صاحب سے میرا بہت پرانا اور بڑا پیار والا تعلق ہے. ان کو خاص طور پہ مبارکباد. سلمان اقبال صاحب کو مبارکباد. سب کے لیے نیک خواہشات ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگ اور ترقی کریں. سوات کا منفرد فرنیچر اب شہر شہر ملنے لگا. لاہور میں کام کرنے والے سواتی کاریگروں سے ملوا رہی ہے سدرا غیاث اپنی رپورٹ میں.
सवाती ट्रक कार्ट जो कि पहले सिर्फ सड़कों की हद तक ही महदूद था, लेकिन अब ये घरेलू फर्नीचर की शक्ल में मकबूलियत पा रहा है। सवाती तर्ज पर मबनी आर्ट पर छोटी बड़ी ट्रक अलमारियाँ, पीढ़े सेट, कंसोल, बेड, टेबल, संदूक, चौकी, ट्रे और दीगर घरेलू अशिया तैयार की जाती हैं। ये बड़ा मुश्किल काम है। एक टेबल बनाने में 10 दिन भी लग सकता है, 15 दिन भी लग सकता है। ये ट्रक आर्ट है, ये स्वाद की सकाफत है। हमने इसको दोबारा जिंदा किया है, ये खत्म हो रहा था जी। हम अभी इसके टेबल बनाते हैं, अलमारी बनाते हैं, लोग इसको बहुत पसंद करते हैं। कौसे कजाब बिखेरता ये खूबसूरत फर्नीचर घरों और दफ्तरों की जीनत है। जो सवाती काम है इसमें सिर्फ 3 किस्म का टूल इस्तेमाल हो रहा है, एक सोले, एक करखे और एक सतरी, ये 3 चीजें इस्तेमाल हो रहा है। सवाती सकाफत के फर्नीचर में लोगों की दिलचस्पी इस बात का सबूत है कि वो अपनी सकाफत को अभी भी जिंदा रखे हुए हैं। सवाती ट्रक कार्ट सड़कों पर धीमा ही सही, लेकिन ये अब घरों की जीनत बनकर पाकिस्तान समेत दुनिया भर में मकबूल हो रहा है। कैमरामैन शहबाज खान के साथ सिद्रा गयास, ARY न्यूज, लाहौर। खबरें और भी हैं, लेकिन शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। 58वीं कॉम्बैट कमांडर्स कोर्स की ग्रेजुएशन तकरीब तर्जुमान पाक फजाइया ने बताया। ग्रेजुएशन तकरीब एयर पावर सेंटर ऑफ एक्सीलेंस में मुनक्किद हुई। एयर मार्शल अब्दुल मुईद खान, डिप्टी चीफ ऑफ द एयर स्टाफ एयर डिफेंस बतौर मेहमान खुसूसी शरीक हुए। कोर्स के फारूल तहसील अफसरान में असनाद और ट्रॉफियां तकसीम की गईं। असातिज़ा की जबरदस्त काविशों को खिराज तहसीन पेश किया गया। कराची में रेंजर्स के हाथों पानी चोरों की शामत आ गई। गैर कानूनी हाइडेंट्स के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन में 75 मुलजिम गिरफ्तार, दर्जनों वाटर टैंकर, मोटरें और जनरेटर कब्जे में ले लिए गए। इस हवाले से रिपोर्ट कर रहे हैं अफजल खान। कराची में सिंध रेंजर्स का पानी चोर माफिया के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन। रेंजर्स ने अयूब गोट, पख्तूनाबाद, मंगोपीर, जमशेद क्वार्टर, कयूमाबाद और दिगर इलाकों में ऑपरेशन के दौरान मुतादिद गैर कानूनी हाइड्रेंट्स बंद करने का दावा किया। 75 मुलजमान हिरासत में लिए गए हैं और 69 वाटर टैंक्स जो है वो तहवील में लिए गए हैं। 12 हमने तकरीबन वाटर हाइड्रेंट जो है सील किए गए हैं और उसमें मुख्तलिफ इलाके हैं जिसमें जमशेद टाउन है, बनारस है, कुमारी कॉलोनी है। क्रैकडाउन के दौरान रेंजर्स ने पानी चोरी में इस्तेमाल होने वाले 75 वाटर पंप्स, 12 जनरेटर्स और दिगर मसरूका सामान भी तहवील में लिया। गिरफ्तार मुलजिमान को मजीद कानूनी चाराजोई के लिए पुलिस के हवाले किया जाएगा। रेंजर्स हुक्काम का कहना है कि गैर कानूनी वाटर हाइड्रेंट्स और पानी चोर माफिया के खिलाफ मुस्तकबिल में भी क्रैकडाउन जारी रहेगा। कैमरामैन जहीर अब्बास के साथ अफजल खान, ARY न्यूज, कराची। IMF गैस महंगी करने का मुतालबा कर रहा है, लेकिन गैस है कहाँ। कराची की खवातीन गैस लोड शेडिंग से आजिज आ गईं। कहती हैं बच्चे और शौहर कुछ खाए पिए बगैर घर से चले जाते हैं। इशरत खान की रिपोर्ट। कराची में गैस की बदतरीन लोड शेडिंग, शहरियों की जिंदगी अजियतनाक हो गई। मलीर के इलाके खोखरापाड़ नंबर 4 में गुज़िश्ता कई माह से गैस की गैर एलानिया लोड शेडिंग जारी। चूल्हे ठंडे पड़ गए। हम खाना नहीं खा सकते, पानी नहीं पीते, चाय नहीं पीते, बच्चे ऐसे चले जाते। गैस का ही मसला है, बिल तो अभी भी हमने भरा है। सुबह भी हम लोग ऐसे ही बगैर नाश्ते के जाते हैं, बच्चे भी स्कूल भी ऐसे ही जाते हैं। बड़ी बेटी मेरी है, पोती है, उसको तो मोशन हो गए, ऐसे ही खाली पेट गोलियां दवाई खा के गई है। शहरियों का हुकूमत से मुतालबा इस अजियत से जल्द अज जल्द निकाला जाए। कराची की आवाम गैस ना होने से परेशान, कहती हैं बिल टाइम पर और गैस नायाब है। कैमरामैन मोहम्मद अदनान के साथ इशरत खान, ARY न्यूज, कराची। बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ARY न्यूज।